بیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ کتابوں میں امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے متعلق آداب بیان ہوئے ہیں، آپ کی نظر میں کون سا عمل سب سے زیادہ اہم ہے؟ آپ نے فرمایا، آداب زیارت میں سب سے اہم یہ جاننا ہے کہ معصومین علیہ السلام کی زندگی اور موت میں کوئی فرق نہیں ہے۔